لہذا آپ نے ثابت کر دیا ہے اور اسی پہ مستحکم رہنا ہے. اور آپ کے لیے انشاءاللہ کل 13 رجب مولائے کائنات کی ولادت ہے خانہ کعبہ میں, کل خوشی کا دن ہے. بہت جلد انشاءاللہ آپ کے مطالبات تسلیم ہوں گے اور آپ کو خوشخبری مل جائے گی. ایک اور بات کر کے آپ کی زحمت کو تمام کرتا ہوں, وہ یہ ہے وفاق سے جی ڈی حکومت کو فنڈ ملتے ہیں لیکن ہمارے نمائندے کیا کرتے ہیں, ان کو اپنی سہولت کے لیے اضافہ کرتے ہیں, اپنی تنخواہوں کو